يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ اس سیریز میں آج آپ کا خیر مقدم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ناظرین، آج کے اس درس میں ہمارا موضوع ہے قبر والی مسجد میں جمعہ اور نماز پڑھنا. دیکھیے ناظرین، قبر اور مسجد یہ دونوں دو اپوزٹ چیزیں ہیں، یہ اکٹھا نہیں ہو سکتی. قبر فنا کا درس دیتی ہے جبکہ مسجد زندگی اور حیات سے عبارت ہے. لیکن اگر کہیں ایسا واقعہ آپ دیکھتے ہیں یا واقعی ریئل میں کہیں ایسا معاملہ ہے کہ مسجد ہے اس میں قبر ہے، تو اس کی دو شکلیں ہو سکتی ہیں، اس میں دو باتیں ہیں. یا تو وہ مسجد رہی ہوگی پہلے، قبر بعد میں بنائی گئی. مسجد بنائی گئی، اس وقت قبر نہیں تھی، لیکن قبر لوگوں نے بعد میں اس میں بنایا اور کسی کو دفنا دیا. تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ اس قبر کو وہاں سے اکھاڑا جائے، اس کے اندر موجود ہڈیوں کو لے جا کر قبرستان میں دفن کر دیا جائے. اس طرح اس مسجد میں نماز پڑھنا جائز ہوگا. اور اگر معاملہ ایسا ہے کہ پہلے وہاں قبر تھی، مسجد بعد میں بنی، تو اس جگہ پر مسجد بنانا جائز و درست ہی نہیں تھا. یہ غلطی ہماری ہے کہ ہم نے اس کو بنا لیا. تو اب ایسی جگہ پر نماز پڑھنا ہمارے لیے بالکل درست نہیں ہے. لیکن یہاں پر آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ مولانا ذرا یہ بتائیے کہ مدینہ منورہ میں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں صاحبین ابو بکر و عمر کی قبر مسجد نبوی میں نہیں ہے؟ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں اور اعتراض اٹھاتے ہیں. آپ کے ذہن میں بھی اس سوال کا پیدا ہونا بالکل فطری ہے. جی ناظرین، یہ ہماری بہت بڑی غلطی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اور ابو بکر و عمر کی قبر کو مسجد نبوی میں شمار کرتے ہیں. بالکل غلط بات ہے، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر مدفون ہیں، آپ کے صاحبین ابو بکر و عمر جہاں پر دفن ہیں، یہ مسجد نبوی کا حصہ نہیں تھا. یہ تو اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرا، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا حجرا اور کمرہ تھا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صاحبین دفن ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ حجرا مسجد نبوی سے الگ تھا. ابو بکر عمر عثمان و علی رضی اللہ عنہ کے زمانے اور صحابہ اکرام کے زمانے میں بھی توسیع ہوئی مسجد نبوی کی، پھر بھی یہ حجرہ عائشہ الگ تھا، مسجد نبوی الگ تھی. لیکن ہوا کیا، جب عثمانی امپائر آیا تو خلافت عثمانیہ کے دور میں ترکوں نے مسجد نبوی کی توسیع کی، اسے چوڑا بنایا. اس وقت انہوں نے حجرہ عائشہ کو مسجد نبوی سے جوڑ دیا، کنیکٹ کر دیا. اس کے بعد اسی کے اوپر قبہ بنا دیا جس کو گنبد خضرا کہا جاتا ہے. تو یہ ترکوں کی دین ہے، انہوں نے یہ بہت بڑی غلطی کی تھی اپنے زمانے میں. اور عجیب بات یہ ہے کہ جب وہ سعودی چھوڑ کر کے گئے ہیں ترکیا عثمانی لوگ، تو انہوں نے سعودی گورنمنٹ سے سمجھوتا کیا کہ بھائی ہمارے اس بنائے ہوئے اسٹرکچر کو آپ ایسے جوں کا توں باقی رکھیں گے، اسے ہٹائیں گے نہیں. سعودی گورنمنٹ کو اس پر سائن کرنا پڑا. آج بھی تمام طریقے کی وہاں کی گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اس کو الگ کر دیا جائے، قبے کو وہاں سے ہٹا دیا جائے، لیکن وہ نہیں کر سکتے کیونکہ انہوں نے ایگریمنٹ پہ سائن کر دیا ہے. تو پیارے ناظرین، خلاصہ یہ ہے کہ قبر والی مسجد میں نماز علماء حق کی روح سے بالکل جائز اور درست نہیں ہے. ہمیں اپنی مسجدوں کو قبروں سے پاک کرنا چاہیے. اس میں علماء اور عوام دونوں کی ذمہ داری ہے. علماء کی ذمہ داری یہ ہے کہ یہ مسئلہ اور یہ ایشو عوام میں اٹھائیں اور ان کو حق کیا ہے بتائیں،
اور عوام کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھ لیں، دین کا مسئلہ ہے، اور اپنی مسجدوں کو قبروں سے پاک کر لیں. اللہ تعالی ہمارے ناظرین کو حق بات سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور غطاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور غطاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو